खुदावंद यसु मसीह के अज़ीम बाबरकत और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। मेरे सिज़ों मेरा दिल खुदावंद की शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। एक दफ़ा फिर खुदावंद ने मुमकिन किया कि आपके साथ खुदावंद के कलाम की ज़िंदगी बख्श बातों को शेयर कर सकूँ। और आज हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से कफ़ारा के ताल्लुक़ से चंद बातें सीखेंगे। यूँ तो ये मौजू बड़ा इंतहाई ही गहरा है, लेकिन तो भी चंद बातें खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से और मेरे साथ निकाली गए बाइबल मुकद्दस में से पहला पतरस का ख़त, उसका पहला बाब और उसकी 18वीं आयत से लेकर 20वीं आयत तक हम देखेंगे। और बाइबल मुकद्दस के अंदर कुछ यूँ लिखा है, क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आता था, उससे तुम्हारी खलासी फ़ानी चीज़ों यानी सोने चांदी के ज़रिया से नहीं हुई, बल्कि एक बेऐब और बेदाग बरे यानी मसीह के बेश कीमत खून से। हालेलुया। उसका इल्म तो बनाए आलम से पेश तर से था, मगर ज़हूर आखिर ज़माना में तुम्हारी खातिर हुआ कि उसके वसीला से खुदा पर ईमान लाए हो, जिसने उसको मुर्दों में से जलाया और जलाल बख्शा, ताकि तुम्हारा ईमान और उम्मीद खुदा पर हो। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। मेरे चीज़ों, आज हम देखेंगे कफ़ारा की तालीम के ताल्लुक़ से और हम गौर करेंगे उसके मफ़हूम पर, क्योंकि याद रखिए कफ़ारा की तालीम मसीही इल्म इलाही के अंदर जो है वो पाक तरीन मकाम का दर्जा रखती है। यानी जो तलीम कफ़ारा और मफ़हूम कफ़ारा है, ये मसीही तसव्वुर निजात में बुनियादी अहमियत की हामिल है। ये तलीम बेइंतहा गहरी है, लामहदूद बुलंद बाला है, लेकिन तो भी चंद बातें खुदा के ज़िंदा कलाम में से हम देखेंगे, समझेंगे, सीखेंगे और जानेंगे। और अगर हम इब्रानी के अंदर इसके लफ्ज़ को देखें तो लफ्ज़ कफ़ूर आया है KOPHAR, जिसका मतलब ढांपना या कवर करना है। और यौम कफ़ारा पर सरदार कायन जो था वो साल में एक बार पाक तरीन मकाम के अंदर दाखिल होकर ख़ता की कुर्बानी जो थी उसे गुजराना जाता था, और जानवर का खून लेकर वो जो पाक तरीन मकाम के अंदर अहद का संदूक होता था, उसके ऊपर जो मर्सी सीट होती थी उसके ऊपर जाकर छिड़कता था। अगर वो पाक ठहरता तो कुर्बानी कबूल हो जाती, अगर वो नापाक ठहरता तो वो कुर्बानी जो थी वो कबूल ना होती, बल्कि वो वहाँ पर ही मर जाता था। और अगर हम यूनानी के अंदर इस लफ्ज़ को देखें तो इस लफ्ज़ के लिए जो यूनानी में लफ्ज़ आया है वो है कैटलेज, KATTLAGE, जिसके मायने जो है वो हमें कुछ ज़्यादा मिलते हैं। और एक मायने जो है वो ढांपना के हैं, छुपाना के हैं, बरी करना के हैं, फिर एक होने के हैं, एक करने के हैं, बहम रजामंद होने के हैं, फिर मुतमईन करना के हैं, खुश करना के हैं और कबूल करना के हैं। और अगर हम इसी लफ्ज़ को इंग्लिश के अंदर देखें तो इसके लिए लफ्ज़ अटॉनमेंट आया है, और जिसके मायने जो है वो एक करना के हैं और ढांपना के ही हमें मिलते हैं। और मसीह ने अपनी जान देकर सारे जहान के गुनाहों का कफ़ारा दिया है, लेकिन जो कोई इस कफ़ारा और सलीबी मौत पर जब तक ईमान नहीं लेकर आता वो तब तक निजात नहीं पा सकता है। और कफ़ारा की तालीम और मफ़हूम भी यही है कि मसीह ने हमारी ज़िंदगी का बुरा हिस्सा खुद उठा लिया और हमें अच्छा बनाया है और दोबारा बागे अदन जैसी रफ़ाकत के अंदर शामिल किया। और ये सब कुछ उसने ऐसे तमाम तर नस्लें इंसानियत से तमाम तर लोगों के लिए भी किए हैं जो बराबर जैसा किरदार रखते हैं, जो बराबर जैसा रवैया और एटीट्यूड और चाल चलन रखते हैं। खुदा ने ऐसे तमाम लोगों के लिए अपनी ज़िंदगी का कफ़ारा फ़िदिया दिया है और उसने अपनी शख्सी जो मौत है उसको पेश किया है। और अगर हम मसीहत के अंदर कफ़ारा को देखें तो हमारे कीदे की जान और मसीहत की शान है। हालेलुया। कफ़ारा इंसान और खुदा के दरमियान मिलाप करने के लिए एक पुल का काम सरंजाम देता है। खुदा की म्यार पर पूरा उतरने के लिए हमें गुनाहों को मिटाने का नाम है। और क्योंकि खुदा बदी को देख नहीं सकता है और हमें बदी को दूर जो है वो हम खुद से बदी को दूर नहीं कर सकते हैं, इसलिए खुदा ने अपने बरा यानी वो बरा जो बनाए आलम से पेशतर ज़बा किया हुआ था अपने बेटे को इस ज़मीन पर भेजा, ताकि वो मेरे और आपके लिए अपनी जान का फ़िदिया कफ़ारा देकर मुझे और आपको, और ना सिर्फ मुझे और आपको बल्कि तमाम की तमाम नस्ल इंसानी के लिए उसने ये फ़िदिया और कफ़ारा दिया है। क्योंकि किसी भी शख्स का ताल्लुक़ किसी भी
قوم امت قبیلے سے ہے، جب تک وہ خدا کے بیٹے یسوع المسیح پر ایمان نہیں لے کر آتا ہے تب تک وہ ہمیشہ کی زندگی اور خدا کی بادشاہی کا وارث نہیں بن سکتا ہے۔ اگر ہم یہودیوں کے کلچر کے اندر دیکھیں کہ وہ کس طرح سے یوم کفارہ کو مناتے تھے، تو یوم کفارہ مصر کی غلامی سے رہائی کی ایک یادگار ہے۔ یہودی آج بھی یوم کفارہ بڑے جوش و خروش اور احترام سے مناتے ہیں۔ یوم کفارہ مصر سے آزادی کا اور خدا کا ان سے عہد باندھنا ہے، اور یہی دو نقطے عہد عتیق کی خوشخبری یا اصلی بشارت تصور ہوتے ہیں۔ خود کو قوم بنی اسرائیل خدا کی چنندہ اور برگزیدہ قوم تصور کرتے ہیں، اور یہودی ہیکل کی تباہی تک قربانیاں گزرانتے ہیں، جس میں قومیں جو یوم کفارہ کو خاصی اہمیت حامل تھی۔ اس دن کاہن کے سامنے ہیکل میں 2 برے پیش کیے جاتے تھے۔ کتنے؟ 2 برے۔ ایک برا خدا کے حضور خدا کی خطا کی قربانی کے لیے، اور جبکہ دوسرا برا عزازیل کے لیے پیش کیا جاتا تھا۔ اس برا کے سر پر ہاتھ رکھ کر کاہن بنی اسرائیل قوم کی سب بدکاریوں، گناہوں اور خطاؤں کو اقرار کرتا تھا، اور اس پر لاد دیا جاتا تھا 1 سال کے لیے، کہ جب وہ ہاتھ رکھتا تھا وہ اس بات کی مشابہت ہوتی تھی کہ 1 سال کے لیے اس کے جو گناہ ہیں وہ بنی اسرائیل قوم کے وہ اس برا پر لاد دیے گئے، اور پھر اسے ورانے یا بیابان میں بھجوا دیا جاتا تھا تاکہ وہ اسے وہاں چھوڑ آئے، اور یہ تصور کیا جاتا تھا کہ ان کے گناہ جو ہیں وہ ان سے بہت دور چلے گئے ہیں، اور یہ سلسلہ ہیکل کی موجودگی تک رائج رہا۔ اب یہ سلسلہ منقطع ہے، ختم ہو چکا ہے، اور مذاہب یہ تقاضا کرتے ہیں کہ کفارہ کی قیمت نیک زندگی ہے، لیکن بائبل کی تعلیم یہ ہے کہ خدا معاف کرتا ہے تاکہ نیک زندگی پیدا ہو، اور یہ معافی کے کفارہ میں پنہا ہے، کیونکہ خدا رحم کرتا ہے، فضل کرتا ہے، اور ہر ایک کی توبہ تک نوبت چاہتا ہے، اور کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ اس لیے خدا اپنی اس صفت کو بھی ظاہر کرتا ہے جو وہ اپنے اندر رکھتا ہے، اور دنیا پر، نسل انسانی پر رحم کرتا ہے، محبت دکھاتا ہے، جو اس نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے ہم سب سے کی بھی ہے۔ اور اگر مسیحیت کے اندر کفارہ کو ہم دیکھیں تو عہد جدید میں یسوع مسیح کی صلیبی موت ہی گناہوں سے مخلصی کو ظاہر کرتی ہے، اور کوئی دوسرا ذریعہ ہے نہیں ہے جس سے انسان مخلصی کو حاصل کر سکتا ہے۔ اور عدل کا تقاضا تو یہ ہے کہ جو جان گناہ کرے گی وہ مرے گی، اور گناہ کی مزدوری موت ہے، آنکھ کے بدلے آنکھ، دانت کے بدلے دانت، لات کے بدلے لات۔ لیکن خداوند یسوع المسیح جو میرے اور آپ کے لیے اوذی اور درمیانی بنا، اور اس نے اپنا آپ پیش کر دیا، اور عبرانیوں کے خط کے مطابق وہ اپنا ہی خون لے کر پاک ترین مقام کے اندر داخل ہو گیا، اور اب ہمیں فضل کے تخت کے سامنے جانے کی دلیری ہے کہ کس طرح سے بیلوں بکروں بچڑوں کا خون نہیں، سونے چاندی سے نہیں، بلکہ اپنے ہی بیش قیمت خون کو لے کر وہ اس نے باپ کے سامنے پیش کیا ہے، اور خدا نے اس کی قربانی کو قبول کیا ہے، اور اب ہم اپنے نہیں رہے بلکہ قیمت سے خریدے گئے ہیں، اور اس محبت کو اور جو اس نے نسلیں انسانی سے کی ہے، دکھائی ہے، آج ہمیں میرے عزیزو اپنے ان گناہوں سے، دکھوں سے، مصیبتوں سے، پریشانیوں سے اگر کوئی چیز رہائی دے سکتی ہے، وہ خدا کی یسوع مسیح کی اس قربانی کے وسیلہ سے ہے جو صلیب پر خدا کے بیٹے یسوع المسیح نے دی ہے۔ آج ہماری نگاہیں جو ہیں وہ صلیب پر تو ہونی چاہیے، اور نہ صرف ہم نے اس صلیب پر دھیان لگانا ہے، کیونکہ بعض اوقات ہم لوگوں نے اس کو صرف فیشنز کے طور پر ہی دیکھ لیا ہے، سمجھ لیا، جان لیا، لیکن ہم نے اس کو حقیقی طور پر اس صلیب کو جو مسیح یسوع نے جو ہے وہ میرے اور آپ کے لیے قربانی کے طور پر جو ہے وہ پیش کی ہے، دکھائی ہے، جس سے جو ہے وہ اس کا خون بہہ نکلا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو ہمیں اپنے آپ کو پیش کرنا ہے، اپنی خودی سے انکار کرنا ہے، اپنی صلیب اٹھانا ہے، اور صلیب کا پیغام تو ہلاک ہونے والوں کے لیے بیوقوفی ہے، لیکن ہم نجات پانے والوں کے لیے خدا کی قدرت ہے۔ اس لیے میرے عزیزو ہم نے اس بات کو بڑے واضح طور پر سمجھنا اور سیکھنا اور جاننا ہے، تاکہ ہم اپنی زندگی کو بہتر طور پر پیش کر سکیں، کیونکہ اس کے بغیر گناہ گار انسان خدا کی پاکیزگی اور
اس کی قدوسیت تک نہیں پہنچ سکتا ہے، اور اس کے بغیر شریعت کی سزا اور الزام سے انسان بری نہیں ہو سکتا ہے۔ انسان کے گناہ کا تقاضا ہی کفارہ تھا، کیونکہ خدا نے خود اپنی عدالت کر کے، کیونکہ خدا کی عدالت کوئی نہیں کر سکتا ہے، اس لیے خدا نے خود اپنے بیٹے یعنی خود اپنے آپ کو پیش کر دیا تاکہ وہ خود کی عدالت کر کے وہ جو گناہ سے واقف نہ تھا میرے اور آپ کے لیے گناہ بن گیا، تاکہ اس میں سے ہو کر ہم خدا کی راست بازی ہو جائے۔ سو میرے عزیزو، ہم نے اس بات کو سیکھنا اور سمجھنا ہے کہ کس طرح سے خدا کے غضب کو ٹھنڈا کرنے والا مسیح کا کفارہ ہے، اور انسان راست باز ہی ٹھہرتا ہے اور اس شریعت اور گناہ سے ہمیں معافی ملتی ہے۔ اس لیے آج اس زمین پر اس زندگی کو جو خدا نے ہماری زندگی میں ہمیں اس وقت کے اندر بخشی ہوئی ہے، ہم نے اپنے آپ کو مسیح کے آگے رکھنا ہے، پیش کرنا ہے، توبہ کرنا ہے، مسیح کا اقرار کرنا ہے، اور اپنا آپ اسے دے کر اپنی زندگی کو اس کے مطابق گزارنا ہے، تاکہ اس کا جو رحم اور فضل ہم پر ہوا ہے ہم اس کے مطابق ہمیشہ کی زندگی کے وارث خدا کی بادشاہی کے اندر داخل ہو سکیں۔ سو میرے عزیزو، اس سیزن کے اندر، اس سال کے اندر اپنی زندگی پر غور کریں، اپنے گھرانے پر کام کریں، یقیناً خدا آپ کو بلیس کرے گا اور زیادہ برکت دے گا، اور خدا کا جلال نہ صرف آپ سے، آپ کی زندگیوں سے، اور بلکہ آپ کے گھرانے، خاندان اور نسلوں، قوموں، امتوں سے ہمیشہ کے لیے ظاہر ہوتا رہے گا۔ تو خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ May God bless you all.